السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا سوال ہے کہ آپ نے اپنی طالب علمی کے زمانے میں طالب علمی نہیں طالب علمی طالب علمی کے زمانے میں جو سیریں کی ہیں ان میں سے کوئی ایسی سیر یا جگہ کے بارے میں بتائیں جو آپ کو سب سے اچھی لگی ہوئیں. جو شاعری کی ہے اس میں کون سے شعر کون سی نظمیں زیادہ اچھی ہیں؟ ایک تو مجھے بدلہ ہے وہ محبوب. بہت سی ہیں جو مجھے پسند ہیں, ان میں جیسے فائزہ بتا رہی ہیں بدلہ وہ محبوب بھی ہے, تمہارے اور بھی بہت اچھی ہیں. ان کا سوال یہ ہے جو حضور نے اپنے طالب علم سیریں کی ہیں, جو سیریں کہہ رہی ہوں میں شاعری کہہ رہی ہوں, سیریں کی ہیں کون سی جگہ؟ طالب علم کے زمانے میں جو میں نے سیریں کی ہیں ان میں سب سے زیادہ تو مجھے اسکاٹ لینڈ پسند آیا تھا. ہندوستان میں آ کر میں نے اسکاٹ لینڈ کی ہچ ہائکنگ کی تھی, یعنی پیدل چلا تھا اور روک لیا کرتا تھا ٹرکوں کو یا کاروں کو انگوٹھا دکھا کے, تو وہ مجھے بٹھا لیا کرتے تھے. اس زمانے میں رواج بھی یہ بہت زیادہ تھا. اب لوگ ڈاکو ہو چکے ہیں بہت سے, تو ڈرتے ہیں لوگ بٹھانے سے, ان کو ڈر ہوتا ہے کہیں یہ ہمیں مار کے پیسے ویسے نہ لوٹ لے. تو اس زمانے میں یہ نہیں تھا, تو میں نے پورے اسکاٹ لینڈ اور آئرلینڈ کا سفر پیدل اور اسی طرح ہچ ہائکنگ مفت کیا ہے, اور اس کے نتیجے میں بہت اچھے اچھے دوست بنے. بعض اتنا متاثر ہوتے تھے میری باتیں سن کے کہ اپنے گھر لے جاتے تھے اور چائے پلائے بغیر نہیں جانے دیتے تھے. تو اس طرح کا سفر بہت مزیدار کیا ہے. جزاک اللہ.